दरअसल इनकी बेटी शदीद बीमार थी। वो इतने गरीब थे कि इसका इलाज ना करवा सकते थे। वो मेरे पास आए और इलाज करवाने के पैसे तलब किए। मैंने इनको इनकार करते हुए खूब डांटा, मगर वो मेरे पैर पड़ते हुए कहने लगे, रानी जी खुदारा ऐसा ना करो, आपको अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बेशुमार दौलत से नवाजा है। आपकी मदद से शायद मेरी बेटी को ज़िंदगी की नेमत मिल जाए। मुझे इन पर ज़रा बराबर भी तरस ना आया। मैंने मुलाजिम की तरफ देखा तो वो समझ गया और इसे घर से बाहर निकाल फेंका। मेरी आंखों से यूं आंसू टपकने लगे जैसे आसमान से रिमझिम बरसे। मेरा नकाब भी भीग चुका था। वक्त भी हमारे साथ कैसा खेल खेलता है, अर्श से ज़मीन पर तो कभी ज़मीन से अर्श तलक पहुंचा देता है। नबीला आंटी ने जब मेरा हाल ज़ार देखा तो मुझे तसल्ली देते हुए कहने लगी, अरे पगली, तू अल्लाह से नहीं अल्लाह की मखलूक से मांग रही है। वो अल्लाह ही है जो अपने नाफरमान बंदों को भी अता करता है और सुधरने का मौका भी देता है। मखलूक से मांगने पर हमें इनका रवैया भी बर्दाश्त करना पड़ता है। समझी, मैंने किसी को धोखा नहीं दिया जिसकी सज़ा पा रही हूँ, मगर तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ? मैंने किसी को धोखा दिया जिसकी सज़ा पा रही हूँ, मगर तुम्हारे साथ ऐसा क्यों हुआ? तुम्हारा खामन, सास ससुर, माँ बाप कहाँ हैं सब? कहीं सब के सब मर तो नहीं गए? अभी वो बात कर ही रही थी कि मेरे पास से एक नकाब पोश लड़की गुजरी तो वो फ़ौरन इसकी तरफ मतवजह होकर इल्तिजाएं करने लगी। इस लड़की ने अपने पर्स से 100 का नोट निकाल कर नबीला आंटी को सौंप दिया और आगे बढ़ गई। फिर वो मुझसे मेरा माजी पूछने लगी। मेरे आंसू फिर से बरसात की तरह टपकने लगे। मुझे रोता देखकर एक बुज़ुर्ग पास आए और वजह दरियाफ्त करना चाहिए तो नबीला आंटी बोली, इसकी बच्ची 2 दिन से भूखी है, तभी रो रही है। माँ है ना आखिर, किसी के आगे हाथ भी नहीं फैला सकती। इस बुज़ुर्ग ने अपनी जेब में हाथ डाला और वो रकम मुझे सौंपते हुए बोला, बेटी, देने वाला हाथ लेने वाले हाथ से बेहतर है, मगर कभी कभार इंसान मजबूर हो भी सकता है। कुछ बरस पहले मैं अपनी बेटी के इलाज के लिए एक रानी के दर पर गया था। अफसोस इस रानी ने मेरी बच्ची की ज़िंदगी के बारे में ना सोचा और मुझे धक्के मारकर अपने महल से निकाल दिया। मुझे मुलाजिम धक्के दे रहे थे मगर मैं रानी से इल्तिजाएं कर रहा था। रानी को ज़रा भी सुनाई ना हुई। महल से बाहर आ चुका था। सच कहते हैं गरीब का दिल बहुत बड़ा होता है। पास खड़े कुछ मुलाजमीन मेरे पास आए और रोने की वजह पूछी तो मैंने अपना हाल सुनाया। वहाँ मौजूद सब मुलाजमीन ने थोड़ी थोड़ी रकम दी। इस तरह मेरी बेटी का इलाज हो गया और वो बच गई। बहुत संगदिल रानी थी वो। उस रानी ने तो मेरे बेटे को भी जान से मारने की कोशिश की, मगर भला हो उन मुलाजमीन का जिन्होंने जंगल में जाकर मेरे बेटे को वहाँ जिंदा छोड़ दिया। मैं ये सब पहले से जानता था, मगर फिर भी इस संगदिल रानी के पास मदद की भीख मांगने चला गया। बाप हूँ ना आखिर, क्या करता। मेरा बेटा जंगल का ही रहा, आज तक वो जंगल से बाहर ना निकला। वो रानी के इश्क में अब तक मुब्तला है। मेरी बेटी की शादी हो गई तो मेरा दामाद भी मुझे शहर ले आया। वो कहता है हमारे होते हुए आप तनहा क्यों रहें। मेरा दामाद बहुत अमीर है। मैं अपने दामाद के साथ महल आया था तो पता चला रानी का शोहर बुरहान राजा बन गया है और रानी का कोई पता नहीं। वो बाबा जी तो अपनी कहानी सुनाकर चले गए, मगर मेरे दिल से बहुत सा बोझ उतार गए। वो आशिक जिंदा है ये सुनकर मैं बहुत खुश हुई। बाबा की बच्ची की जान बच गई। आज का दिन तो मेरे लिए बहार जैसा साबित हुआ। मैंने जब बाबा जी के दिए हुए पैसे गिने तो मालूम हुआ, सच कहते हैं गरीब का दिल बहुत बड़ा होता है। पूरे 15,000 रुपये थे। ये पूरे महीने के लिए काफ़ी था। नबीला आंटी आगे बढ़ी और कहने लगी, जानती हो मैं भी कभी रानी हुआ करती थी। इनकी बात सुनकर मेरे पैरों तले से ज़मीन ही निकल गई। फिर नबीला आंटी मुझे इशारा करते हुए कहने लगी, इस दरख्त के नीचे बैठते हैं, फिर मैं तुम्हें अपनी आप बीती सुनाती हूँ। इस बात को 50 साल का अरसा बीत चुका है, मगर ये 50 साल मेरे लिए 50,000 साल के बराबर साबित हुए। दिल थाम कर मेरी कहानी सुनो। मैं अपने वालिदैन की बहुत ही लाडली और इकलौती बेटी थी। मुझे मेरे वालिदैन अपनी जान से बढ़कर चाहते थे। जानती हो क्यों? क्योंकि मेरी पैदाइश इनकी शादी के 10 साल बाद हुई। मेरे अब्बू ने मुझे इस खौफ से पढ़ने लिखने नहीं दिया कहीं मैं प्यार व्यार के चक्कर में ना पड़ जाऊँ। मेरा बचपन भी तनहा ही गुजरा। मुझे दुनिया की हर शय घर में ही मुयस्सर थी। अगरचे मेरे वालिद मजदूर थे, मगर हमेशा मेरी हर पसंद का ख्याल रखते थे। वक्त का पहिया बहुत तेज़ी से घूम रहा था। देखते ही देखते मैं जवान हो गई।
اب امی کو میری شادی کی فکر ستانے لگی، جبکہ ابو میری شادی نہیں کروانا چاہتے تھے۔ انہیں فکر رہتی تھی کہیں میرا حامد مجھ پر ظلم و ستم نہ کر دے۔ بہت سے رشتے آئے مگر ابو ہر بار کسی نہ کسی بہانے سے ٹال دیتے تھے۔ میری عمر کا 26واں سال گزر رہا تھا۔ امی آج پہلی بار ابو سے سخت لہجے میں کہنے لگی، سنیے جی، آپ کو ذرا بھی اپنے فرض کی فکر نہیں؟ کل بروز قیامت اللہ رب العزت کو کیا منہ دکھائیں گے؟ بیٹی کنواری گھر بیٹھی ہے، تعلیم بھی اس کو نہ دلوائی، کیا ساری عمر اس کو اپنی نگاہوں کے سامنے رکھنے کا ارادہ ہے؟ ہم آج ہیں کل نہیں، ذرا سوچئے، ہم نہ رہے تو اس کا کیا بنے گا؟ جب یہ بوڑھی ہو جائے گی تو کون اس کا سہارا بنے گا؟ آج میں آپ سے کہتی ہوں، مانا آپ میرے مجازی خدا ہیں، مگر میں اپنی بیٹی کو عمر بھر کنوارا نہیں رکھ سکتی۔ یا تو اس کے لیے آپ ہی کوئی مناسب رشتہ تلاش کریں یا پھر مجھے اجازت دیں، ورنہ میں اپنی بیٹی کو لے کر یہاں سے چلی جاؤں گی۔ ابو جانتے تھے امی جو کہہ رہی ہیں وہ بالکل ٹھیک ہے۔ امی کے سخت لہجے نے ابو کا موڈ آف نہ کیا۔ ابو ہنستے ہوئے کہنے لگے، بیگم شگفتہ، بات کچھ یوں ہے کہ مجھے اپنے فرض کی فکر ہے، مگر میں اپنی بیٹی کے لیے ایسا حامد چاہتا ہوں جو بالکل سیدھا سادہ ہو، نیک ہو، نماز پنجگان کا عادی ہو۔ کل تک وہ مجھے نہ مل سکا مگر آج مل چکا ہے۔ خوشی سے امی کی آنکھیں بھیگ گئی اور یکدم آنسو کی پرواہ کیے بغیر بولی، کون ہے وہ؟ ابو جان نے بھی امی کو صبر نہ کرواتے ہوئے جواب دیا، انار خان، ہمارا پڑوسی، اکیلا رہتا ہے، اتنا کما لیتا ہے کہ ہماری بیٹی کو 2 وقت کی روٹی کھلا سکے، بہت اچھا اور نیک ہے۔ خیر میری اس سے شادی ہو گئی۔ شادی کے 1 ماہ تک مجھے اس نے بہت خوشیاں دی، میرے والدین کا بھی دل جیت لیا۔ ایک دن وہ مجھ سے کہنے لگا، آج ہم سیر کرنے چلتے ہیں۔ ہم دونوں نکل گئے۔ وہ مجھے اپنے آبائی گاؤں جو کہ سوات میں واقع تھا لے آیا۔ اس نے مجھے کمرے میں قید ہی کر دیا۔ کہنے لگا، تم یہاں ہی کھانا پینا کھاؤ۔ ہمارا ابو کہتا ہے شہر کا لڑکی بہت چالاک ہوتا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا کب اور کیسے کسی کے ساتھ بھاگ جائے۔ تم ہمارا بیوی ہے، اس لیے ہمارا ڈیوٹی ہے تم کو تحفظ دینا۔ اب تم یہاں ہی رہے گا، کھانا پینا تم کو یہاں ہی مل جایا کرے گا۔ 2 سال تک میں قید رہی۔ مجھے اللہ رب العزت نے چاند سے بیٹی سے نوازا۔ بیٹی پا کر میں گویا کیسے آزاد ہو گئی۔ بیٹی پا کر مجھے تنہائی کا احساس نہ ہوتا تھا۔ انار خان کے خاندانی دشمنی چل رہی تھی۔ جس دن میری بیٹی چیلم سے نکلی اس دن انار خان کا قتل ہو گیا۔ اس کے قتل کے بعد میرے سسر نے بھی مجھے گھر سے نکال دیا۔ سوات سے آگے نکلتے ہوئے میں علاقہ غیر میں پہنچی۔ مجھے وہاں کے کچھ لوگ پکڑ کر راجا کے پاس لے گئے۔ راجا نے جب میری کہانی سنی تو اس نے مجھ سے نکاح کر لیا۔ یہ جگہ علاقہ غیر اس لیے کہلاتی تھی کیونکہ یہاں راجا کی حکومت تھی۔ پولیس، آرمی وغیرہ کسی کو بھی علاقہ غیر میں داخل ہونے کی اجازت نہ تھی۔ انار خان نے جو میرے ساتھ کیا وہ نقش میرے دل میں اتر گئے۔ میرے دماغ میں ایک ہی بات تھی، آج کل کے اکثر مرد ایسے ہی ہوتے ہیں جو اپنی بیوی کو کچھ عرصہ ہوش رکھتے ہیں پھر ظلم و ستم کی برسات کر دیتے ہیں۔ میں سوچنے لگی، اس سے پہلے کہ راجا مجھ پر ظلم و ستم کرے، میں اس راجا کی حکومت کا خاتمہ کر کے خود مردوں پر حکومت کروں گی۔ میرے دماغ میں شیطانی آئیڈیاز آنے لگے۔ اب اس علاقہ غیر میں صرف عورت کی حکومت ہوگی، صرف عورت کی۔ ہاں ہاں ہاں۔ میں ہسپتال گئی اور ایک لیڈی ڈاکٹر کو کچھ روپے دے کر کہنے لگی، ڈاکٹر صاحبہ ایسی دوائی دو جس کے کھانے سے بندہ پاگل ہو جائے۔ اس لالچی ڈاکٹر نے بھی مجھے دوائی دے دی۔ محل میں آنے کے بعد وہ دوائی میں نے دھوکے سے راجا کو کھلا دی۔ راجا صبح اٹھا تو 7 سالہ بچے کی طرح باتیں کرنے لگا۔ اس کی رعایا میں دکھ کی لہر دوڑ گئی کیونکہ راجا بہت نیک دل اور اچھا انسان تھا۔ سب بہت روئے۔ 1 ماہ تک میں نے وہاں حکومت کی۔ میں نے سب مردوں پر ظلم کی انتہا کر دی، مگر کہتے ہیں سچائی کہاں چھپتی ہے، چھپانے سے۔ کسی طرح یہ بات رعایا تک پہنچ گئی اور وہ سب میری جان کے دشمن بن گئے۔ کسی طرح میں اپنی جان بچا کر وہاں سے بھاگ نکلی۔ پچھلے 40 برس سے میں نے اپنی بیٹی کو نہیں دیکھا۔ مجھے میری بیٹی کی یاد بہت رلاتی ہے۔ کیا تم جانتی ہو، اگر انار خان میرے ساتھ ایسا سلوک نہ کرتا تو یہاں تک نوبت نہ آتی۔ انار خان کے رویے نے مجھ میں نفرت کے انگار پیدا کر دیے، اور جب دلوں میں نفرتیں گھر کر جائیں تو عقل انسانی زائل ہو جاتی ہے۔ بندہ ناچیز سب کچھ بھول بھلا کر فقط اپنی نفرت کو فوکس کرتے ہوئے نہ جانے کتنے گناہ کر جاتا ہے جس کا اس کو احساس تک نہیں ہوتا۔ میری اس حالت کے ذمہ دار میرے والدین بھی ہیں کیونکہ انہوں نے مجھے ایک غیر کے حوالے کر دیا تھا۔ میرے ابو مجھ سے بہت محبت کرتے تھے، مگر اس محبت نے ابو کو اس قدر اندھا بنا دیا تھا کہ وہ یہ بات بھول گئے تھے کہ خاندان میں ایک